غزل رضائی جوان جوشیلا مرد آئی ہوں جوان جوشیلا مرد آئی ہوں مگر عشق جا شاگرد آئی ہوں اساں سکل کے دریا وانگو اساں تھری دل جا درد آئی ہوں اساں زہر وفجو غیر لائی پہنجے پری لائی جن شہر آئی ہوں اساں بھٹائی جا پوئے لگا سگی دنیا جا ہم درد آئی ہوں اصل عشق آئے سندھ پہنجے تو کھے لگو دہشت درد آئی ہوں وطن اساں جو دھڑی سجن کا اساں دھڑے لیون جا فرد آئی ہوں جے جے اڑو ہی کھائی وئی سے ایاز اتاری جلد آئی ہوں جوان جوشیلا مرد آئی ہوں مگر عشق جا شاکر آئی ہوں